नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जन्नत को अल्लाह ताला ने ईमानदार और ताबेदार बंदों की आरामगाह बनाया है। कुरान व हदीस में इसकी नेमतों और खूबियों का बहुत कुछ बयान आया है। पहले ये समझो कि जन्नत चीज़ क्या है। लगूत में जन्नत बाग को कहते हैं और बाग में फल भी होते हैं और साया भी होता है और पेड़ और फूल भी होते हैं और फराहत भी बख्शी हुई होती है। पानी के इंतजाम भी अच्छे होते हैं। अब इसके साथ ये बात और मिलाओ कि वो खुदाई बाग है। वो खुदाई बाग है, इससे मालूम हुआ वो मामूली बाग नहीं है। दुनिया में भी बादशाहों और अमीरों के बाग होते हैं और उनमें भी तरह तरह के सामान्य और राहत बाखूब होती हैं और अजीब अजीब चीज़ भी होती है। किसी बादशाह के बाग में महल वगैरह होते हैं और किसी बादशाह के बाग में मेहमान खाना अलग से होता है और किसी बादशाह के बाग में घूमने फिरने की जगह अलग से होती है और किसी बादशाह के बाग में और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो उनके आराम के लिए होती है। जब अमीर और बादशाहों के बाग ऐसे होते हैं तो अब खुद समझ लो कि वो बाग जो है वो खुदाई बाग है, तो वो कैसा आलिशान बाग होगा जिसके हासिल करने की खुदा ताला ने ताकीद भी फरमा दी है। जन्नत कोई मामूली बाग नहीं है, बल्कि उसमें अजीब और गरीब सामान भी होंगे। जन्नत की नेमत दुनिया की नेमतों से बहुत नफीस है। जन्नत की नेमतों को हदीस शरीफ से मालूम करो। हदीस शरीफ में आया है कि जन्नत की हूरों के सर पर ऐसे नफीस दुपट्टे हैं कि अगर उनका एक बाल दुनिया में लटकाया जाए तो चांद सूरज की रोशनी फीकी पड़ जाएगी। सुभान अल्लाह। जन्नत की हूर ऐसी खूबसूरत और हसीन है कि 70 जोड़ों के नीचे से भी उनका बदन झलकता है। जन्नत की मिट्टी जवाहरात और मुश्क की है और हौजे कौसर का पानी की ये तारीफ है कि जिसने उसमें से एक दफ़ा पानी पी लिया उसको कभी प्यास न लगेगी। और कमाल ये है कि बगैर प्यास के भी उसको पिएंगे तब भी मज़ा आएगा। दुनिया के पानी में प्यास के वक्त ही मज़ा आता है, लेकिन बगैर प्यास के मज़ा नहीं आता। जन्नत के पानी की ये शान है कि एक दफ़ा पीकर उम्र भर के लिए पानी की तकलीफ़ महसूस ना होगी और प्यास की तकलीफ़ महसूस ना होगी ना। जैसे कि हमारा पानी पीने को दिल करता है और जो है हमें प्यास लगती है तो उस टाइम हम कितने परेशान होते हैं। एक दफ़ा खाना लेट हो जाएगा लेकिन तब प्यास लगती है ना, तो पानी चाहिए। तो अगर एक बार जन्नती उस पानी को पी लेगा तो फिर उसे उम्र भर के लिए पानी की जो तकलीफ़ है और प्यास की तकलीफ़ है वो ख़त्म हो जाएगी। मगर जन्नत के पानी में बगैर प्यास के भी मज़ा आएगा। बताओ दुनिया में ऐसा पानी कहाँ है जिसे पीने से ना कभी प्यास लगेगी। जन्नत का पानी मगर जन्नत के पानी में बगैर प्यास के भी मज़ा आएगा। बताओ दुनिया में ऐसा पानी कहाँ है जिससे प्यास ना लगे और बगैर प्यास के भी उसमें मज़ा आए। इस पर तमाम नेमतों को समझ लो कि जन्नत की नेमतें कैसी होंगी। जन्नत की नेमतों के सामने दुनिया की नेमत क्या चीज़ है। अब आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि दुनिया में कहीं ऐसा पानी है कि अगर हम एक बार पी लें और फिर प्यास ना लगे और बगैर प्यास के भी उसमें मज़ा आए। अगर हमें प्यास लगती है तो मज़ा आता है, लेकिन जब हमें प्यास नहीं लगती तो हमारा पानी पीने को बिल्कुल भी मन नहीं करता। तो जन्नत में एक से एक चीज़ बढ़कर होगी। अल्लाह ताला ने जन्नतियों के लिए बड़ी नेमत रखी है और बहुत बड़े बड़े इनाम रखे हैं। और जन्नत में दर्जे भी होते हैं। कुछ लोग जो होते हैं कम दर्जे के जन्नती होते हैं और कुछ लोग जो होते हैं उससे बड़े जन्नती होते हैं, बढ़कर दर्जा उनका बुलंद होता है। कई बार होता है ना कि अल्लाह पाक हमारा जो है जन्नत में दर्जा बुलंद कर, तो बुलंद का मतलब ये होता है कि दर्जे जो है ना बढ़ते चले जाते हैं। कोई कम दर्जे के लोग हैं तो कोई ज़्यादा दर्जे के लोग हैं, तो इस तरह से जो है वहाँ पर दर्जे होते हैं। देखो इस कदर फ़र्क है कि यहाँ की तमाम ग़िज़ा थोड़ी सी देर में बदबू और पैखाना बन जाती है। बदबू और पखाना बन जाती है, जिसकी बदबू से दिमाग परेशान हो जाता है। जन्नत में जितना चाहो खा लो,
ایک ڈکار خوشبودار آئے گی، ایک جو ڈکار آئے گی وہ خوشبودار آئے گی اور اس سے سارا کھانا ہضم ہو جائے گا، اور یہی خوشبودار پسینہ آئے گا، اسی طرح ایک خوشبودار پسینہ آئے گا جس سے سارا پانی ہضم ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، ایسی نعمت ہوگی جنت کی، کتنا بھی کھاؤ۔ اور یہاں کیا ہوتا ہے کہ یہاں ہم تھوڑا سا کھا لیتے ہیں نا تو ہمیں جو ہے نا بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کئی بار بد ہضمی ہو جاتی ہے، کئی بار جو ہے نا دست وغیرہ لگ جاتے ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کھانے سے ہمیں پریشانی ہوتی ہے۔ وہاں نہ پیشاب کی تکلیف اور نہ پیخانے کی اور نہ ہیجے کا اندیشہ اور نہ ہی ہیجے کا ڈر، وہاں کسی چیز کا بھی نہ ڈر ہے نہ فکر ہے کھانے پینے کا، جیسا ہم یہاں ڈرتے ہیں تھوڑا سا زیادہ کھا لیتے ہیں کہیں ہیجا نہ ہو جائے، تو اس طریقے کا وہاں کوئی بھی ایسی جو ہے نا ہمیں تکلیف نہیں ہوگی۔ وہاں کی آرام میں تکلیف کا کوئی نام ہی نہیں، جو وہاں پر آرام ہوگا وہاں پر تکلیف کا کوئی نام نہیں۔ دنیا میں یہ ہے کہ ہم کتنے بھی آرام سے رہتے ہیں اور کتنے بھی مالدار ہیں اور کتنی بھی ہمارے ساتھ جو ہے نعمتیں ہیں، لیکن پھر بھی ہر انسان کے ساتھ کچھ نہ کچھ تکلیف لگی ہوئی ہے، چاہے وہ گھریلو ہو، چاہے وہ بچوں کی ہو، چاہے رشتہ داروں کی ہو، کچھ نہ کچھ رنجش، کچھ نہ کچھ غم، کچھ نہ کچھ پریشانی لگی رہتی ہے۔ لیکن وہاں پہ کیا ہوگا، وہاں پہ کوئی بھی پریشانی نہیں ہوگی کسی بھی طرح کی، نہ کوئی فکر ہوگا، وہاں جنتی ہمیشہ آرام سے رہیں گے اور نہ وہاں سے کبھی باہر نکلیں گے۔ جو ایک بار جنتی جنت میں چلا گیا وہ کبھی باہر نہیں نکلے گا۔ ہاں یہ ہوگا کہ کچھ جنتی کم درجے کے ہوں گے اور کچھ جنتی بڑے درجے کے ہوں گے، جیسے دنیا میں بھی ہوتا ہے نا، کوئی بالکل فقیر ہوتا ہے، پھر اس سے اوپر کا جو ہوتا ہے تھوڑا وہ امیر ہوتا ہے، پھر اس سے اوپر جو تھوڑا اور زیادہ امیر ہوتا ہے۔ اب کسی کے پاس سائیکل ہے، کسی کے پاس موٹر سائیکل ہے، کسی کے پاس بلٹ ہے، کسی کے پاس کار ہے، کسی کے پاس اس سے بھی بڑی کار ہے، اسی طرح مکان ہے، کسی کے پاس جو ہے 1 پلاٹ، کسی کے پاس 2 پلاٹ، اسی طریقے سے درجے ہوتے ہیں نا، اسی طریقے سے جنت میں بھی درجے ہیں، کوئی کم درجے کے جنتی ہیں اور کوئی زیادہ درجے کے جنتی ہیں۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے وہاں پر بھی درجے بنائے ہوئے ہیں، تو اس طریقے سے ہمیں سمجھنا چاہیے۔ اور جو ہم نے آج کی حدیث میں جو ہے پڑھا ہے اور سنا ہے، تو اس پہ ہمیں غور کرنی چاہیے کہ ہمیں جنت کی جو ہے نا بہت ہی زیادہ تیاری کرنی چاہیے۔ جب ہم اچھے کام کریں گے نا، اللہ تعالیٰ کے حکموں پر چلیں گے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی تابعداری کریں گے، تو جبھی ہم جو ہے جنت میں جائیں گے، جبھی ہمیں جنت مل سکتی ہے۔ ایسے مفت میں جنت نہیں ملتی، جنت بہت مہنگی ہے، ایسی نہیں ہے کہ جنت ہمیں فری میں مل جائے گی، جنت کے لیے ہمیں محنت کرنی پڑے گی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کئی بار اگر ہم دنیا میں جس قدر ہم محنت کرتے ہیں اس قدر ہی ہمیں جو اس کا پھل ملتا ہے۔ اب کئی بار آپ نے دیکھا ہوگا کہ دیکھو بچوں کو ہم شروع سے پڑھاتے ہیں، بچپن سے ہی کتنی محنت ہوتی ہے پڑھانے میں، خود بھی محنت کرتے ہیں اور بچہ بھی محنت کرتا ہے، جب جا کے وہ پاس ہوتا ہے پھر کیا ہوتا ہے 20 22 25 26 سال کی عمر میں اسے جو ہے نوکری ملتی ہے، اور جب اسے نوکری ملتی ہے، گورنمنٹ جاب ملتی ہے نا، تو پھر کیا ہوتا ہے اس کا کہ اس کی عمر بھر کے لیے وہ لگ جاتی ہے، تو وہ ایک دم جو ہے نا بہت خوش ہوتا ہے، گھر والے بھی خوش ہوتے ہیں، لیکن یہ تو دیکھو اس کے پیچھے محنت کتنی ہے، پورے پریوار کی محنت ہوتی ہے، ماں باپ کی محنت ہوتی ہے، اور جو ہے اس کی خود کی اتنی محنت ہوتی ہے، تب جا کے اس کو وہ وہاں پر اس جگہ پر پہنچتا ہے۔ اب جنت ایسے تھوڑی نا، جنت تو آخر جنت ہے، وہ کیسے مل جائے گی، تو اس کے لیے بھی تو ہمیں محنت کرنی پڑے گی اور اس کے لیے بھی ہمیں تیاری کرنی پڑے گی۔ تو ایسے ہی دنیا میں ہمیں ہر چیز کی تیاری کرنی پڑتی ہے، تو اسی سے اندازہ لگاؤ کہ جنت کے لیے بھی ہمیں تیاری کرنی پڑے گی۔ یہ نہیں کہ ہم مسلمان ہو گئے اور ہمیں جنت مل جائے گی، مسلمان تو ہو گئے، لیکن اس کے لیے ہمیں کچھ جو ہے قاعدے قانون ہیں جو اللہ نے بتائے ہیں اور جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائے ہیں، تو ہمیں ان کے بتائے ہوئے راستوں پہ چلنا ہے، اللہ کے حکموں کو ماننا ہے، تبھی ہمیں جنت ملے گی۔ اور انشاءاللہ تعالی جنت ایک ایسی چیز ہے کہ اگر وہ مل گئی نا تو وہ آخرت میں مل جائے گی اور سدا کے لیے مل جائے گی۔ دنیا کی ایک ایسی نعمت ہے جو ختم ہو جائے گی، لیکن جنت کی جو نعمت ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوئے گی، وہ کبھی بھی ختم نہیں ہونے والی، اور دنیا کی زندگی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور جو آخرت کی زندگی ہے وہ کبھی ختم نہ ہوگی۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو علم دین پڑھنا اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔